बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मेरी बेटी पागल थी, हर कोई इसका मजाक उड़ाता। एक दिन शाही जिन्नात मेरी बेटी का रिश्ता लाया, लेकिन मैं वलीमे में शिरकत करने गई तो ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि मेरी बेटी मलिका बनी बैठी थी, मगर उसके सर पर खूबसूरत ताज की बजाय इंसानी खोपड़ी से बना ताज सजा हुआ था। गले में भी इंसानों की खोपड़ी से बना हार पहना था। हाथ और दोनों पाँव में जंजीरें डाली थी। उसका पूरा जिस्म जंजीरों में जकड़ा हुआ था। मेरी बेटी सरमीना का खौफ और डर से बुरा हाल था। वो बहुत तकलीफ़ में थी और दर्द से कराह रही थी। मैंने आप लोगों को उसका नाम तो बता दिया, उसकी थोड़ी सी तकलीफ़ भी बता दी, मगर अभी तक मैंने आपको ये बताया ही नहीं कि वो यहाँ तक कैसे पहुँची और यहाँ आने से पहले उसने कितनी तकलीफ़ उठाई, इसके साथ क्या हुआ, तो फिर सीने में नासिरा ज़रमीना क्या, हम लोग ज़रमीना का अब्बू शामीर और मैं साहिवाल में रहते थे। ज़रमीना के अब्बू अपने माँ बाप के इकलौते बेटे थे और उसमें शामीर ज़रमीना के अब्बू की खाला की बेटी थी। ज़रमीना के अब्बू अपने माँ बाप के इकलौते बेटे थे और मैं शामीर ज़रमीना के अब्बू की खाला की बेटी थी। हम एक दूसरे को पसंद करते थे। हमारे बुज़ुर्गों ने खुशी खुशी हमारी शादी कर दी। शामीर नौकरी करने लाहौर चले गए। मैं अपने सास ससुर के साथ रहने लगी। शामीर हर महीने घर आया करते और 2 या 3 दिन हमारे पास रहकर फिर काम पर चले जाते। शामीर ने काफ़ी दफ़े अपने वालिदैन से कहा वो मुझे इनके साथ लाहौर भेज दें, मगर मेरी खाला जो मेरी सास हैं वो न मानती थीं और कहती थीं कि तुम्हें किसी बात की फ़िक्र नहीं करनी चाहिए। हम तुम्हारी बीवी के पास होते हैं, अगर तुम्हारा दिल नहीं लगता उसके बगैर तो तुम नौकरी छोड़कर उसके पास आ जाओ। शामीर चुप हो जाते। ऐसे ही ज़िंदगी गुजरती रही। शामीर जब घर ना होते तो मैं बहुत उदास रहती। ज़्यादातर वक्त मेरा अपने कमरे में ही गुजरता। मेरी सास बहुत नाराज़ होती और कहती थी कि किस चीज़ की कमी है, क्या तुम यहाँ बैठकर हमारे साथ खुश नहीं? अल्लाह का दिया सब कुछ है इस घर में, तुम बाहर निकला करो, हर वक्त अपने कमरे में ही बैठी रहती हो। हमारा घर काफ़ी बड़ा था, बहुत खूबसूरत भी था, क्योंकि आप लोगों को पता है कि गांव के घर बहुत बड़े और प्यारे होते हैं, तो हमारा घर भी बहुत प्यारा था। बड़े बड़े हवादार कमरे, खुला और बड़ा सहन, हमारे घर के सहन में लगे दरख्त, हमारे घर का खूबसूरत बागीचा जो हमारे घर की खूबसूरती में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा करता था। जब मेरा दिल बहुत उदास होता, मैं रात के किसी भी वक्त अपने खुले सहन में आकर बैठ जाती। हमारे सहन में बागीचे के साथ ही एक पीपल का बहुत बड़ा और पुराना दरख्त था, तो मैं अक्सर रात को अकेले उस दरख्त के पास जाकर अपने बागीचे में बैठ जाया करती। उसके घर आने के लिए दिन गिनती रहती। हमारी शादी को कुछ अरसा हुआ तो मैं उम्मीद से हुई। शामीर को पता चला तो वो दौड़े चले आए। मेरी सास कहने लगी कि अब तुम जल्दी नहीं आ गए बेटा। अपनी माँ से कहने लगे कि अम्मा जान, दफ्तर वालों ने किसी काम से मुझे साहिवाल भेजा था, मैंने सोचा आप सबसे भी मिल लूँ, और शामीर मेरी तरफ देखकर हल्के से मुस्कुरा दिए तो माँ को तसल्ली हुई। मैं अपने कमरे में चली गई। शामीर कुछ देर बाद अपनी माँ के पास बैठे, फिर बाद में मेरे पास कमरे में चले आए और आकर बैठकर कितनी देर तक इंतज़ार करते रहे कि मैं कुछ कहूँ, मगर मैं खामोश बैठी थी। शामीर ने मेरा चेहरा अपने हाथों से ऊपर उठाया तो परेशान हो गए और बोले, क्या बात है नासिर, तुम रो रही हो? मैं बहुत खुश हूँ, दफ्तर से छुट्टी लेकर आया हूँ तुमसे मिलने के लिए, और तुम देखो मुझे रोककर परेशान कर रही हो। तुमने मुझे खुद ही फ़ोन किया, खुशखबरी दी कि मैं बाप बनने वाला हूँ, अब देखो कैसे उदास बैठी हो। आज मेरे लिए कितना खुशी का दिन है। मैं तुम नाराज़ होकर समीर से कहने लगी, आपको क्या पता मैं यहाँ कैसे एक एक दिन आपके घर आने का इंतज़ार करती हूँ। चलो दिन तो फिर भी गुजर जाता है, मगर रातें बहुत लंबी होती हैं। मुझे डर लगता है, आपकी भी याद आती है। मुझे बताएं मैं तब क्या किया करूं? महीने में मुश्किल से 1-2 बार फ़ोन पर बात होती है हमारी, और वो भी आपको अम्मा जान का तो पता है।
ہر وقت میرا دھیان کرتی ہیں، مجھ پر ہی نظر رکھتی ہیں کہ کہیں میں آپ سے بات تو نہیں کر رہی۔ رات کو تو میں ہوتی ہوں اور یہ پیپل کا درخت اور میری تنہائی، تو میں ہر رات کو اس پیپل کے درخت کے پاس بیٹھ کر اپنے دل میں آپ کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں۔ مجھے نیند بھی نہیں آتی۔ جب میں صبح سارے گھر کا کام کر کے تھوڑا آرام کرنے کے لیے کمرے میں آتی ہوں تو اماں جان پھر سے آواز دے کر کہتی ہیں کہ باہر آ کر میرے پاس بیٹھو، آپ بتائیں میں کیا کروں؟ اپنے آپ کو کیسے سمجھاؤں؟ ابھی ہماری شادی ہوئی تھی کہ آپ لاہور چلے گئے، 1 مہینے بعد گھر آتے ہیں۔ آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے کہ یہ ٹائم گزارنا میرے لیے کتنا مشکل ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہیں کسی دن میں ایسے اکیلے رہ کر پاگل ہی نہ ہو جاؤں۔ تو شامیر بولے، اللہ نہ کرے، تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں جانتا ہوں تم میرے بغیر اکیلے کیسے رہ سکتی ہو۔ جتنا تم مجھے یاد کرتی ہو اس سے کہیں زیادہ میں بھی تمہیں دور بیٹھا یاد کرتا ہوں۔ مگر تم یہ بھی تو دیکھو، میری مجبوری ہے کہ اب ہم دونوں اور میرے اماں ابا ہیں جن کی ذمہ داری میرے اوپر ہے، اور تھوڑی دیر بعد میرے بچے کی ذمہ داری بھی تو میرے اوپر آنے والی ہے۔ یہاں تو اتنا اچھا کوئی کام نہیں ہے، شادی سے پہلے تو کیسے نہ کیسے کر کے ہم تینوں گزر بسر کر ہی لیا کرتے تھے، مگر شادی کے بعد جب تم میری زندگی میں آئی تو مجھے کسی اچھے کام کی ضرورت تھی کہ میں اچھا کما سکوں، تمہیں اچھی زیادہ سہولتیں دے سکوں۔ تو شادی سے پہلے میں نے کام کے لیے کسی دوست سے کہا ہوا تھا۔ جیسے ہی تم نے میرے گھر اور زندگی میں قدم رکھا تو میرے دوست نے مجھے بتایا کہ ایک جگہ اچھی نوکری مل رہی ہے، تو میں نے تم سے پوچھا بھی نہیں اور اس کو ہاں کر دی۔ مجھے جانا پڑا، مگر تم فکر نہ کرو، میں ان سے بات کر رہا ہوں، وہ لوگ میرا تبادلہ ساہیوال میں کر دیں اور مجھے اس جگہ یعنی ساہیوال یا اس کے نزدیک کام کرنے کے لیے بھیج دیں۔ تو ابھی یہ سب کرنے میں تھوڑا وقت لگ سکتا ہے، تو تم اتنی دیر اپنا اور ہمارے آنے والے بچے کا بہت زیادہ خیال رکھنا، خوش رہا کرنا، تاکہ ہمارا آنے والا بچہ بھی بہت پیارا ہو اور بہت شرارتی ہو۔ اگر تم ایسے ہی پریشان اور اداس رہا کرو گی تو پھر ہمارا بچہ کیسے پیدا ہوگا؟ کہتے ہیں کہ جب بچہ پیدا ہونے والا ہو تو اس بچے کی ماں جو سوچتی ہے یا جو کرتی ہے اس بچے پر بھی اس کا بالکل ایسا ہی اثر پڑتا ہے، اور یہ بالکل نہیں چاہتا کہ میرا بچہ کمزور ہو یا تمہاری طرح ہی پاگل ہو، اس لیے تم کم سوچا کرو، اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی کوشش کیا کرو۔ میں جلد ہی تمہارے پاس واپس گھر آنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر شامیر مجھ سے کہنے لگے، اچھا اب میں نے واپس کام کے لیے جانا ہے تو اب تم ایک بار مسکرا دو تاکہ مجھے بھی تھوڑا سا اطمینان ہو جائے، تم ٹھیک ہو اور میں آسانی سے کام کرنے کے لیے جا سکوں۔ میں نے شامیر کی طرف دیکھا اور ہلکے سے مسکرا دی۔ اتنے میں خالو میرے سسر باہر آئے اور ان کو اماں نے بتایا کہ شامیر آئے ہوئے ہیں، تو خالو شامیر کو آواز دینے لگے، میرا بیٹا ادھر آؤ۔ شامیر ابا سے ملنے ان کے پاس چلے گئے۔ میں بھی منہ دھو کر کمرے سے باہر گئی۔ خالو نے شامیر سے پوچھا کہ بیٹا سب خیریت تو ہے؟ اب کی بار تم اتنی جلدی گھر کیوں آ گئے ہو؟ میں نے کہا جی بس دفتر والوں نے مجھے کسی کام سے ادھر بھیجا تھا۔ خالو جان میرے کہنے لگے، بیٹا آپ نے دفتر والوں سے کہو تمہیں ادھر ہی کچھ کام دے دے، اس طرح تم کام بھی کر سکو گے اور گھر میں روز آ جایا کرو گے، کیونکہ ہم تو پہلے ہی اکیلے ہوتے ہیں، اب تو تمہاری بیوی بھی آ گئی ہے، اس کو بھی تمہاری کمی محسوس ہوتی ہوگی، کیونکہ میں نے اکثر رات کے پچھلے پہر اسے پیپل کے درخت کے پاس اداس بیٹھے دیکھا ہے۔ شامیر میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگے۔ خالو نے کہا، بیٹا یہ تو اچھی بات نہیں ہے، کیا تم اب ہماری بہو کا مذاق اڑاؤ گے؟ آگے ہی بیٹھی خالہ جان کر بولیں گے، مذاق نہیں آ رہا، مجھے تو کوئی اور ہی بات لگ رہی ہے۔ خالہ جان شامی سے بولی، بتاؤ بیٹا تمہاری اس خوشی کا کیا راز ہے، کیونکہ میں نے تمہاری آنکھوں میں ایک علیحدہ ہی جمال اور خوشی دیکھی ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ میں شرما کر اندر چلی گئی، کھڑکی سے شامیر کو دیکھنے لگی تو میں خوشی سے بولے، امی جان اور ابا جان آپ لوگ دادا دادی بننے والے ہیں۔ اماں ہاتھ اٹھا کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگی اور کہنے لگی، اللہ کا شکر کہ تو نے میری سن لی۔ شامیر میرے پاس آیا، خالہ نے کچھ پیسے میرے سر کے اوپر سے پھیرے اور شامیر کو جا کر دے دیے، کہنے لگیں کہ کسی غریب کو دے آؤ۔ خالو شامیر کو اپنے گلے سے لگا کر دعائیں دینے لگے، بولے اب تو ضرور جلد سے جلد گھر واپس آ جاؤ، یہاں تمہاری بہت ضرورت ہے، تمہاری بیوی کو بھی، کیونکہ تھوڑے دنوں کے بعد تمہارے گھر میں مہمان آئے گا،
तुम अपने दफ्तर वालों से कहो या फिर ये नौकरी छोड़ दो और घर आ जाओ। वैसे भी नौकरी को इतनी ज़रूरी नहीं थी, मगर तुमने अर्ज़ की कि तुम्हें ये नौकरी करनी है, नहीं तो हमारी इतनी ज़मीनें हैं जो कि हमने किसी को खेती के लिए दी हुई हैं। तुम चाहो तो इनकी देखभाल करके हमारा अच्छा गुजारा चल सकता है। मैं भी अब बूढ़ा हो गया हूँ, अब इन लोगों के साथ मिलकर ज़मीनों का काम नहीं संभाल सकता, इसलिए तुम अच्छा करो नौकरी छोड़ दो, यहाँ आकर ज़मीनें संभालो, क्योंकि जिस पढ़ाई की वजह से तुम्हें नौकरी करना पड़ी वही पढ़ाई तुम्हारी ज़मीनों पर अच्छी फसल काश्त करने में तुम्हारी मदद करेगी। तो शामिर खालू से कहने लगे कि अच्छा, आप मुझे थोड़ा वक्त दें तो मैं जाकर अपने दफ्तर वालों से हिसाब वगैरह लेता हूँ और इनको भी बता देता हूँ कि अब मेरा घर मेरे बगैर चलना मुश्किल है। तो खातून शामिर से कहने लगी, बेटा तुमने मेरी बात मान ली है, क्योंकि शामिर बहुत लायक था, पढ़ने में भी बहुत ज़हीन था। शामिर ने अच्छे नंबरों से बीए पास किया हुआ था और शामिर को शुरू से शहर जाकर काम करने का बहुत शौक़ था। हालांकि खालू शुरू से ही शामिल को शहर जाकर काम करने से मना करते थे, मगर उसकी ज़िद के आगे बेबस थे। शुक्र है कहाँ शामिर ने उनकी ये बात भी मान ली। अमीर शाम को वापस लाहौर जाना था और खाला और खालू को कह कर गए थे कि वो जितनी जल्दी हो सके घर वापस आ जाएंगे और फिर हमारे साथ रहेंगे, अपनी ज़मीनें देखें तो मैं भी कुछ सुकून में हूँगा। तो चलो ये अच्छा है कि हमारे बच्चे के इस दुनिया में आने से पहले ही शामिर नौकरी छोड़कर मेरे पास घर आ जाएंगे, क्योंकि जब हमारी शादी हुई तो शादी के फ़ौरन बाद मैं नौकरी के लिए लाहौर चले गए थे। अब तक तकरीबन शादी को 1-1.5 हफ़्ता ही गुजरा था। शामिर मुझे खाला खालू के साथ छोड़कर नौकरी पर चले गए। जब रात हुई मेरा दिल खुश था, आज भी था, क्योंकि अब तो दिल चाहता है कि सुबह होते ही मेरे पास घर वापस आ जाए। मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं अपने कमरे से निकली, रोज़ाना की तरह पीपल के दरख्त के पास जाकर बैठ गई। अपनी जागती आंखों से मैंने शामिर के जल्दी घर आने और अपनी बच्ची के दुनिया में सही सलामत आने की दुआ मांगी थी कि अचानक उसी पीपल के दरख्त के अंदर से 7 रंगों वाली जगमगाती रोशनी निकली, मेरे पूरे जिस्म पर पड़ी तो मैं बेहोश हो गई और किसी दूसरी दुनिया में चली गई, जैसे मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। ख्वाब में मुझे इतना कुछ वाज़ेह और साफ दिखाई नहीं दे रहा था, मुझे कुछ धुंधला सा नज़र आ रहा था कि जैसे वो 7 रंगों वाली रोशनी जो इस पीपल के दरख्त के अंदर से निकली थी, उसने मुझे अपनी लपेट में लिया हुआ था, मुझे उड़ाकर अपने साथ लेकर जा रही थी। वो रोशनी जाकर एक जगह पर रुकी। मैंने देखा कि ये तो कोई महल नुमा एक जगह थी। हर तरफ कुछ कोठरियाँ बनी हुई थीं। इन कोठरियों के आगे बड़ी बड़ी सलाखें लगी थीं। जब मैंने इन इलाकों से अंदर झांक कर देखा तो मेरी तरह के इंसान कैद थे, जिनमें कुछ बूढ़े और कुछ बच्चे, कुछ औरतें भी थीं जो कि बड़ी बड़ी जंजीरों में जकड़े हुए थे और रो रो कर कह रहे थे कि हमें यहाँ से जाने दो, हमें छोड़ दो, हमारा क्या कसूर है, इस कैद से हमें निकालो। अचानक से कुछ लोग, मुझे वो लोग इंसान नहीं लग रहे थे, क्योंकि इनकी बड़ी बड़ी खौफनाक आंखें, बदसूरत भयानक खौफनाक शक्लें, उनके मुंह से रिसता हुआ खून। जब मैंने इनके चेहरों की तरफ देखा तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाई, मेरे मुंह से ज़ोरदार चीख निकल आई। मेरी खाला जान दौड़ी दौड़ी मेरे पास आई, मुझे झंझोड़ कर कहने लगी, नासिर होश करो, क्या हुआ है तुम्हें, और तुम रात के इस वक्त यहाँ पीपल के पास बैठकर क्या कर रही हो। मैंने आंखें खोली। मैंने उसे कहा कि मैं कहाँ हूँ। खाला ने कहा, तुम अपने घर में अपने कमरे में चलो, इस वक्त यहाँ बैठा न करो, रात को दरख्तों के पास नहीं बैठते। खाला मुझे लेकर कमरे में चली गई, बेड पर बिठाया और पानी लेने के जुर्म में गई। तो मैं सोचने लगी कि क्या मैंने ये ही देखा है, मैं इस बारे में खाला को बताऊं या ना बताऊं। अभी मैं ये सोच ही रही थी कि काला पानी लेकर मेरे पास आए और मुझे पानी का गिलास देकर कहने लगे, ये लो, पी लो और आयतुल कुर्सी पढ़कर सो जाओ, बहुत रात हो चुकी है, हम सुबह बात करेंगे। तो मैं लेट गई और अपने कमरे में चली गई। मुझे सारी रात नींद न आई। मैं बार बार सोच रही थी कि वो कौन सी जगह थी जो मैंने आज देखी है, और जब मुझे वो खौफनाक जिन नुमा लोग याद आए तो मैं अपनी आंखों को अपने दोनों हाथों से बंद कर लेती हूँ। पूरी रात मुझे इनकी दहशत और खौफ से बेचैनी रही। मैं 1 मिनट के लिए भी सो न पाई। जबकि आज़ान हुई तो मैं उठ गई, वज़ू करने चली गई। मैंने नमाज़ पढ़ी, तिलावत की, बाद में सबके लिए नाश्ता बनाया। तो खाला नाश्ता करने के लिए बैठी, मुझसे पूछने लगी कि नासिर तुम ठीक हो,
رات کو تمہیں کیا ہوا تھا؟ میں نے بات ٹال دی اور کہنے لگی، خالہ جان مجھے وہاں بیٹھے تھوڑی سی نیند آ گئی تھی تو شاید میں ڈر گئی تھی، تو کوئی بات نہیں، اب میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ابھی ہم ناشتہ کر ہی رہے تھے کہ شامیر کی آواز میرے کانوں میں پڑی تو مجھے لگا شاید میں ہر وقت شامل کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں، اسی لیے میرا وہم ہے، اسی لیے میں نے زیادہ غور نہ کیا۔ میں کچن میں چائے لینے کے لیے چلی گئی تو اچانک سے مجھے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی آہستہ آہستہ میری طرف بڑھ رہا ہے۔ پہلے ہی میں رات والی بات کے لیے پریشان تھی۔ مجھے لگا کہ شاید اب کون ہے۔ میں بہت ہی زیادہ ڈر رہی تھی۔ ڈر کے مارے میں کانپنے لگی، مگر میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں اپنے پیچھے مڑ کر دیکھ لوں کون ہے وہاں۔ تو ایک دم سے کسی نے آ کر مجھے دبوچ لیا۔ جب میں نے شور مچایا تو میرے منہ پر ہاتھ رکھ کر میرا منہ زور سے بند کر دیا۔ میرے سامنے آ کر کہنے لگا، یہ دیکھو میں ہوں شامیر۔ جب میں نے ان کے چہرے کی طرف دیکھا تو مجھے تھوڑا سا حوصلہ ملا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، میری سانسیں بھی بول رہی تھی۔ شامیر حواس باختہ ہو گئے اور جلدی سے بولے، ناصرہ تم ٹھیک تو ہو نا؟ تمہیں اچانک کیا ہوا ہے؟ میں نے چھوٹا سا مذاق کیا تھا، مجھے نہیں پتا تھا تمہاری طبیعت اتنی جلدی خراب ہو جائے گی۔ میں نے جلدی سے اپنے آپ کو سنبھالا اور پوچھا، آپ کب آئے؟ شامیر بولے، میں ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی آیا ہوں۔ اب ماں سے ملا، ان سے تمہارے بارے میں پوچھا، انہوں نے بتایا کہ تم کچن میں ہو، اماں تمہیں آوازیں دینے ہی لگی تھیں، میں نے ان کو منع کر دیا۔ میں کچن سے چپ چاپ چلا آیا۔ میں تو تمہارے چہرے پر اچانک اپنے گھر آنے کی خوشی دیکھنا چاہتا تھا، مگر تم تو بہت زیادہ پریشان ہو گئی ہو، ڈر گئی ہو۔ میں نے شامیر سے کہا کہ کوئی ایسا بھی کرتا ہے بھلا؟ اگر میری سانس بند ہو جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ ابھی ہم نے اکٹھے جڑنا شروع ہی کیا تھا اور تم مرنے کی باتیں کر رہی ہو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ جا کر خالہ اور خالو کے پاس بیٹھے، میں چائے لے کر آ رہی ہوں، پھر بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ اب تو میں آپ کو دے دوں گی۔ ہم سب نے آج بڑی دیر کے لیے ایسے اکٹھے بیٹھ کر ناشتہ کیا اور چائے پی کر سب کو بہت اچھا لگا۔ شامیر واپس آ گئے۔ جب رات ہوئی شامیر مجھے کچھ کپڑے اور کھلونے دکھانے لگے جو بڑے پیار سے اپنے بچے کے لیے خرید کر لائے تھے، اور پھر میں بہت زیادہ خوش تھی۔ کچھ عرصہ گزرا، شامیر زمینوں کا کام اچھے طریقے سے کرنے لگے، جس پر خالہ بہت خوش تھی۔ اب ان کو نماز کے لیے بھی ٹائم مل جاتا، سارا کام شامیر خود کر لیتے۔ اور پھر کچھ دن بعد اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوئی، ہمارے گھر بیٹی زرمینہ پیدا ہوئی۔ سب گھر والے بہت خوش ہوئے، شامیر بھی بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ اور پھر انہوں نے جب زرمینہ کو اپنی گود میں لیا تو بہت خوش ہوئے، مجھ سے کہنے لگے، اس رات جو تم نے آج مجھے دنیا بھر کی خوشیاں دے دی ہیں، یہی تمہارا شکریہ ہے کہ تم نے اتنی پیاری سی بیٹی مجھے دی، جس کے آنے سے میرا گھر اور روشن ہو گیا ہے، میری زندگی میں اجالا سا ہو گیا ہے۔ آج میں اور تم دونوں مکمل ہو گئے ہیں۔ میری بیٹی کے پیدا ہونے پر میری خالہ اور میرے خالو بھی بہت خوش ہوئے۔ وہ کہتے تھے ہمارے گھر میں کئی سالوں کے بعد کسی بچے کی کلکاریاں گونجی ہیں، کیونکہ اتنی دیر سے خالہ اور خالو کو اپنے بیٹے کے بعد بچے کے آنے کا انتظار تھا۔ آج ان کا یہ انتظار ختم ہوا جب ہماری بیٹی نے اس دنیا میں آ کر آنکھ کھولی۔ پورے گھر میں جیسے ہزاروں روشنیاں ایک ساتھ چل اٹھیں، ان کی روشنی سے ہمارا پورا گھر جگمگانے لگا۔ خالہ نے پورے محلے میں مٹھائیاں بانٹیں، رشتہ داروں میں بھی مٹھائی بانٹی۔ ہمارے گھر میں جیسے جشن کا سا سما تھا، سب بہت خوش تھے۔ میں نے کہا اب سب مل کر اس کا نام بھی سوچ لیں۔ پھر جلدی سے بولے کہ نام تو میں نے بڑی دیر سے پہلے ہی سوچ رکھا تھا، اب آپ لوگوں کو بھی بتا دیتا ہوں۔ اگر سب کو اس کا یہی نام تھا تو میں نے بے صبری سے پوچھا، کہکشاں میرا بھی نام بھی تو بتا دیں۔ شامیر نے کہا کہ مجھے اپنی بیٹی کا نام بہت پسند آیا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، ہماری بیٹی کا نام زرمینہ ہے۔ رات کو جب سب لوگ آرام کر رہے تھے، آدھی رات کا وقت تھا، نہ جانے کیا ہوا کہ میں رونے لگی۔ میں نے اس کو دودھ وغیرہ پلایا، بستر ٹھیک کیا، اپنے بیٹے کے ساتھ بڑے جھولے میں لٹا دیا، خود آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ بیڈ کی ایک طرف شامیر سوئے ہوئے تھے۔ دن بھر کی مصروفیات کی وجہ سے ان کو زرمینہ کے رونے کی آواز نہ آئی، وہ گہری نیند میں سوئے رہے۔ میں بھی سونے کے لیے آئی تھی، کسی کے پاس رکھے زرمینہ کے جھولے پر کھڑکی سے اچھے نے بہت تیزی سے ایک روشنی پڑی تو میں ڈر گئی کہ کہیں باہر موسم تو خراب نہیں ہو گیا۔ پھر بھاگ کر زرمینہ کے جھولے کی طرف دوڑی، اگر موسم خراب ہوا تو زرمینہ کا یہ کیلنڈر نہ آ جائے۔
झूले के पास पहुंची भी नहीं थी कि फिर से वही 7 रंग की रोशनी हमारी खिड़की से कमरे में दाखिल हुई। उसी 7 रंग वाली रोशनी नज़र नहीं आई, पूरी तरह से उस रोशनी ने इसे अपनी लपेट में लिया हुआ था। मेरी तो जैसे डर के मारे जान ही निकल गई थी। ये तो वही 7 रंगों वाली रोशनी है जो उस रात को पीपल के दरख्त के अंदर से निकली थी। रोशनी को देखकर रात को मैं बेहोश हो गई थी। ये रोशनी मुझे न जाने किस दुनिया में ले गई थी। अब ये न हो कि ये 7 रंगों वाली रोशनी हमारी सरमीना को अपने साथ अपनी दुनिया में ले जाए, क्योंकि इस दुनिया के लोग तो बहुत डरावने और खौफनाक थे। इनकी शक्लों से तो बहुत वहशत छलकती थी, जिसको देखकर मेरा दिल दहल गया था। तुम मेरी ज़मीन अभी बहुत छोटी है, ये न हो कि ये रोशनी मेरी बेटी को अब वो अपने साथ ले जाए। तो आगे बढ़कर मैंने जैसे ही ज़रमीना को झूले से उठाने के लिए अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाए, मुझे ज़ोरदार झटका लगा। मैं ज़मीन पर गिर पड़ी। जैसे ही मैं ज़मीन पर गिरी, मेरे गिरने की आवाज़ सुनकर सब लोग जाग गए, उठकर मेरे पास आए और बोले, नाज़रा क्या हुआ, तुम इस तरह ज़मीन पर कैसे गिर गई? मैं जल्दी से उठकर जिधर मुंह की तरफ देखा तो रोशनी गायब थी। मैंने अम्मी से कहा कि मैं ज़रमीना को देखने के लिए उठी थी, पास पड़ी मेज़ से मेरे पाँव में ठीक हूँ। मैंने इनको चूल्हे से उठाया और बेड पर ले आई, अपने और शामिर के दरमियान लटा दिया, बाजू के हिसार में लेकर लेटी रही। फिर मैं रात भर सोचती रही कि ये कौन सी अनजानी ताकत है जो उस रात मुझे और आज मेरी बेटी को अपने साथ ले जाने के लिए आई है। ये सब कुछ दिन पहले तो बहुत खुश हुए हैं गर्मी के ना आने की वजह से। अगर मैं घर में ना के बारे में ये आज रात वाली बात बता दूं तो सब मर जाएंगे, बहुत परेशान हो जाएंगे। इसलिए मैंने सोचा कि अभी किसी को कुछ नहीं बताती, मुनासिब वक्त देखकर सबसे बात करूंगी, इनको अच्छी तरह से बता सकूंगी। अभी तो खौफ के मारे मेरा अपना बुरा हाल हो रहा था। मैंने इन सब को कैसे कुछ बता सकती हूँ। सुबह हुई, शामिर को किसी काम से बाज़ार जाना था। मैंने खाला से कहा, मुझे ज़रमीना के लिए बाज़ार से कुछ चीज़ें मंगवानी हैं, तो आप अमीर से कह दें कि वो ज़रमीना की भी चीज़ें लेते आएँ। भाई मैं इधर मुंह को देखकर आती हूँ कि वो उठ गई है। नहीं, क्योंकि घर के लिए या ज़मीनों के लिए कुछ मंगवाना होता तो मंजूरी खाला जान ने देनी नहीं होती थी, क्योंकि पूरे घर पर खाला का ही राज चलता था। वो जो कहती हो जाता, और जिसकी इसके लिए मना करती तो किसी की हिम्मत न होती कि इंसान दोबारा उस चीज़ का नाम भी ले लेता। इसलिए मुझे भी अगर कुछ मंगवाना होता तो पहले खाला से इजाज़त लेना बहुत ज़रूरी हुआ करती थी। इसलिए जब मैंने कहा कि ज़रमीना की कुछ चीज़ें लाने के लिए कहा तो कहने लगी कि हज़रत ईसा को दूध पिलाकर उसके कपड़े बदल कर मुझे दे देना और घर का काम ख़त्म करके शामिर के साथ खुद बाज़ार चली जाना, और कुछ भी लेना हो जाकर खुद ही ख़रीद लेना, कुछ अपने लिए भी ले लेना, क्योंकि मैं देर हो गई है। तुम दोनों के नए कपड़े नहीं बने। तो मैं खाला की तरफ देखती रह गई कि खाला आज मुझे खुश अमीर के साथ जाने के लिए कह रही हैं। पहले तो खुद ही शामिल के साथ जाती थी, चाहिए होता खुद ही लेकर आया हुआ है। जिनको देख लिया, तुमने जो ऐसी आंखें फाड़े देखती जा रही हो, चलो जल्दी करो वरना मैं बाज़ार चला जाएगा। फिर मुझसे ना कहना मैंने चीज़ें मंगवाने थीं। मैंने घबरा कर कहा, ठीक है खाला जान, मैं मंगवा कर दें, तैयार होकर आती हूँ। तो मैं और शामिर बाज़ार गया। मैं पहली बारिश शामिर के साथ किसी काम के लिए बाज़ार आई थी, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खुश थी और अम्मी भी खुश थे। शामिर ने मुझे कपड़े लेकर दिए, फिर हम दोनों ने मिलकर ज़रमीना की चीज़ें और कपड़े लिए। दोपहर का वक्त हो गया। शामिर मुझे एक होटल में ले गए जहां हम दोनों ने खाना खाया। मुझे बहुत फ़िक्र हो रही थी, खाला नाराज़ हो जाएंगी। मैंने शामिर से कहा कि बहुत देर हो गई है, अब हमें जल्दी से घर जाना चाहिए, हमारा इंतज़ार कर रही होंगी और ज़रमीना खाला को तंग न कर रही हो। तो शामिर बोले, कोई बात नहीं, मैं अम्मा से कह दूंगा कि सामान ख़रीदने में देर हो गई है, तुम फिक्र नहीं करो, पहली बार तो मौका मिला है तुम्हारे साथ बाहर आने का, तो मैं इसका पूरा फ़ायदा उठाऊंगा। अब आइसक्रीम खाए बगैर घर नहीं जाऊंगा। शामिर, मैंने जल्दी से इधर की रिहाइश आइसक्रीम लाने का कहा। हमने जल्दी से आइसक्रीम ख़त्म की और घर के लिए निकले। हम घर आए तो सर में न रो रहे, जज़ाकल्लाह उसको चुप करवाने में लगी हुई थी। मैंने जाकर ज़रमीना को उठाया।
زرمینہ فوراً اسے چپ ہو گئی۔ خالہ بولی کہ میں کتنی دیر سے اسے چپ کروانے میں لگی ہوئی ہوں، مگر یہ تو روئے جا رہی ہے، اب دیکھو ماں کی گود میں جا کر چپ ہو گئی ہے۔ شامیر مجھ سے کہنے لگے تم اس کو لے کر اندر کمرے میں، جو شاید زمین کو نیند آئی ہوگی، یہ سامان خود ہی اٹھا کر رکھ دوں گا اور امیر کے پاس باہر ہی بیٹھے۔ تو میں نے زرمینہ کو سنایا اور باہر آئی۔ غلط سے پوچھنے لگی کہ خالہ آپ نے اور خالو نے کھانا کھایا ہے؟ تو خالہ نے بتایا بیٹا میں تو صرف دیکھ بھال کرنے میں لگی ہوں، جب سے تم دونوں بازار گئے ہو تھوڑی دیر کے لیے زرمینہ کھیلتی رہی مگر بعد میں رونے لگی، اس لیے میں تو کچھ نہیں بنا پایا۔ اب تم آ گئے ہو تو جلدی سے کچھ بنا لو، تم دونوں نے بھی کچھ نہیں کھایا ہوگا، ابھی بازار سے آئے ہو۔ شامیر نے شرارت بھری نظروں سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے مجھے بہت بھوک لگی ہے ناصر، تم اسے جلدی سے کھانا بنا دو، میں ابھی آتا ہوں۔ میں غصے سے شامل کی طرف دیکھنے لگی۔ میں نے جلدی سے وہاں سے نکلنے میں ہی عافیت جانی اور کھانا بنانے کچن میں چلی گئی۔ کچھ عرصہ گزرا تو زرمینہ بڑی ہوئی، لڑکوں کے اسکول کی فکر ہونے لگی۔ شامیر نے خالہ سے کہا اماں اب ہمیں زرمینہ کو اسکول داخل کروانا چاہیے۔ خالہ نے کہا بیٹا اسکول کا کام میں سن کر بہت خوش ہوئی، ہماری بیٹی اسکول جایا کرے گی۔ اگلا دن تھا، میں نے مجھ سے کہا کہ زمین کو تیار کر دو، میں اسکول کا پتہ کر کے آیا ہوں، آج تک اس کو لے کر جاؤں گا۔ اس کے لیے تو میں نے زرمینہ کو تیار کیا تو وہ بہت پیاری لگ رہی تھی، پریوں جیسی شکل اور صورت والی ننھی زرمینہ۔ جب تیار ہو کر کمرے سے باہر اپنے پاپا کے پاس آئی تو اس کے پاپا یعنی شامیر اس کو دیکھ کر مجھ سے کہنے لگے کہ میری بیٹی کو کالا ٹیکا لگا دو، کہیں اس کو بری نظر نہ لگ جائے۔ آج میری بیٹی تو ایک قبرستان سے اتری ہوئی پری لگ رہی ہے، اللہ نظر بد سے میری بچی کو بچائے۔ میں نے جلدی سے اس کے کان کے پیچھے کالا ٹیکا لگا دیا۔ شامیر اس کو لے کر اسکول چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد کچھ قائد اور کاپیاں ساتھ لے کر آئے اور کہنے لگے صبح زرمینہ اسکول جایا کرے گی۔ تو اگلے دن صبح میں فجر کی نماز کے لیے اٹھی، جلدی نماز پڑھی، زرمینہ کو اسکول کے لیے تیار کرنے لگی۔ میں نے جلدی سے زرمینہ کو اس کے اسکول کے لیے تیار کیا کہ شامیر عید کے اسکول جانے کی تیاری جلدی تھی۔ شامیر زرمینہ کو اسکول یونیفارم میں دیکھنا چاہتے تھے کیونکہ شامیر کو خود بھی پڑھنے لکھنے کا بہت شوق تھا، اس لیے کچھ دیر تک شامیر لاہور کام کے لیے گئے تھے کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وہ پڑھائی لکھائی والے کاموں سے وابستہ رہیں، اس لیے شامیر کو زمینوں کا کام کرنا زیادہ پسند نہیں تھا، مگر اب شامیر تو یہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی بہت زیادہ پڑھے لکھے۔ تو زمین اسکول یونیفارم پہن کر دعا کرنے میرے پاس آ کر کہنے لگی بابا میں تیار ہوں۔ تو شامیر زرمینہ کو اٹھا کر اپنے گلے سے لگایا اور خوش ہو گئی۔ اگر میں نہ اسکول چھوڑنے گئے تو میں بھی گھر کے کاموں میں لگ گئی، اسکول کی پڑھائی ختم ہو گیا ہے، تھوڑی اور بڑی ہوگی تو شامیر کو زرمینہ کے لیے کالج ڈھونڈنا ہوگا آگے کی پڑھائی کے لیے۔ تو شامیر نے اپنی کوششیں تیز کر دیں کیونکہ زرمینہ بھی شامیر کی طرح بہت لائق اور ذہین تھی اور ہر سال اپنی کلاس میں فرسٹ آیا کرتی۔ شامیر بہت خوش ہو کر کہتے میری بیٹی ایک دن ضرور اپنے بابا کا نام روشن کرے گی۔ تو جب خالہ شامل کی بات سنتی تو انہیں بہت برا لگتا اور خالہ کہتی کہ نام تو بیٹے روشن کرتے ہیں مگر اپنے باپ کا پتہ نہیں، اللہ نے ہمیں، میرے دل میں تو بہت ہے کہ میں اپنے پوتے کو دیکھ سکوں، مگر تم دونوں نے نہ جانے کیوں اس بات پر توجہ نہیں دی۔ شامیر خالہ سے کہتے کہ باتیں کیوں کرتی ہیں، زمین ابھی تو میرا بیٹا ہے، یہ میری بیٹی بھلا کسی بیٹے سے کم ہے، اتنی خوبصورت اور لائق ہی تو ہے، میری زمین کے ہوتے ہوئے مجھے اس سے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے۔ اماں کہتی تم ایسی باتیں نہ کیا کرو، کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس جاؤ، اس سے پوچھ کر مجھے بتاؤ کہ اللہ کب مجھے پوتے کا چہرہ دکھائے گا، میں ایسے ہی انتظار کرتے کرتے اس دنیا سے چلی جاؤں گی، کیونکہ میں نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے، ایسا کوئی دربار درگاہ نہیں چھوڑی جہاں میں نے اپنے پوتے کے لیے منت مانگی ہو، مگر پھر بھی ابھی تک اللہ نے میری خواہش پوری نہیں کی، نہ جانے کیوں پوری نہیں کی۔ میں نے کھانا کھا لیا، یہ تو اللہ کی مرضی ہے۔ تو وہ کہنے لگی کہ مجھے کچھ نہیں پتا، تم لوگ ڈاکٹر کے پاس جاؤ، اس سے پتہ کرواؤ کہ اللہ کب تک میری یہ دعا قبول کرے گا، یہ نہ ہو کہ میں پیار نہیں کرتی رہ جاؤں اور اس دنیا سے چلی جاؤں۔ تو شامل کہنے لگے امی کی مرضی ہوگی، وہ آپ کی خواہش بھی پوری کر دیں گے۔ خالہ کہنے لگی بیٹا
बेटों से ही नाम आगे चलता है। इंसान की बेटियां तो पराया धन होती हैं, इन पर क्या मान करना। तुम मेरी बात को समझो। जब रात हुई तो हम अपने कमरे में आराम करने के लिए आए। खाला की बातें सोचकर मैं बहुत उदास थी। शामिर बोले कि नासिर, तुमने अम्मा की बातें दिल पर ले ली हैं। मैंने कहा कि हमारी भी तो गलती बन गया है कि हमने आज तक इनको सच बात नहीं बताई कि मैं अब दोबारा से बच्चा पैदा नहीं कर सकती। अब हमारी एक ही औलाद रहेगी। ज़रमीना और खाला झूठी आस लगाकर बैठे हैं। शामिर कहने लगे, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं कि मैं माँ को जाकर ये बात बता सकूं। अब वो कभी दादी नहीं बन पाएंगी, क्योंकि वो कहती हैं कि मैं इनके इकलौते बेटे हो। अगर मेरा बेटा ना हुआ तो मेरा नाम आगे नहीं चल सकेगा, और ये गम इनको अंदर ही अंदर खाए जा रहा है। फिर कुछ दिन गुजरे तो अचानक एक दिन खालू की तबीयत बिगड़ गई। इनको अस्पताल लेकर गए। डॉक्टर्स ने कहा इनको हार्ट अटैक हुआ है, इसलिए हम इनको बचा नहीं पाए। जब शामिर खालू की मैयत लेकर घर आए तो सबका बुरा हाल था। खाला की तबीयत तो बहुत ख़राब हो गई थी। हमें तो डर लग रहा था कहीं खालू को भी कुछ हो न जाए। कुछ दिन तो इस दुख और परेशानी में गुजरे। उसके बाद शामिर नज़र नहीं आए। इन्होंने ज़रमीना को कॉलेज में दाखिला लेकर दे दिया। कहने लगे, अब बस करो, बेटी को पढ़ाना, इसकी शादी की फ़िक्र करो, नहीं तो कल को बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। फिर इन्होंने ज़रमीना के लिए रिश्ते तलाश करना शुरू कर दिए, मगर मैं ना तो आगे पढ़ना चाहती थी और शादी भी नहीं करना चाहती थी, मगर हम खाला की बात टाल भी नहीं सकते थे। मजबूरन हमें ये फ़ैसला लेना पड़ा कि हम इसकी शादी कर दें। तो मैंने देखा कि ज़रमीना अब हर वक्त बहुत ही ज़्यादा परेशान रहती है। अपना ज़्यादातर वक्त पीपल के उसी दरख्त के पास बैठकर गुजारती है और फिर कुछ बोलती भी नहीं। घंटों तक वहीं बैठी रहती है, चुपचाप, कुछ खाती भी नहीं। कुछ लोग ज़रमीना को देखने हमारे घर आए। ज़रमीना को देखकर इन्होंने हमें कुछ भी न बताया, कह रहे थे कि बाद में जाएंगे। फिर जब मेहमान उठकर घर चले गए तो खाला भी सोने के लिए अंदर चली गई। मैं और अम्मी भी अपने कमरे में चले गए। हमने ज़रमीना का ध्यान ही ना किया कि वो क्या कर रही है, क्योंकि जब से मेहमान गए थे मैं तो घर के काम करने लगी थी। बर्तन वगैरह उठाए, थोड़ी बहुत सफाई सुथराई की, थक कर लेटने चली गई। जब रात काफ़ी गहरी हुई तो पता नहीं कब ज़रमीना बाहर आई और पीपल के दरख्त के पास बैठ गई। उसके साथ ना जाने क्या हुआ, एकदम से चीख सुनाई दी। मैं और शामिर जल्दी से कमरे से बाहर आए और आकर देखा जर्मनी की पीपल के दरख्त के पास बैठी ज़मीन पर गिरी हुई है और इसे कोई होश नहीं है। इतने में खाना भी अशर सुनकर बाहर आ गए। जुर्माना को देखकर शहर से कहने लगे कि अंदर से मेरी तस्बीह और पानी का गिलास लाओ। तो चांद वगैरह खाला को तस्बीह और पानी का गिलास लाकर दिया। खाला ने पानी पर कुछ पड़कर फूंक मारी, ज़रमीना के मुंह में कुछ डाला। थोड़ी देर बाद ज़रमीना को होश आने लगा। सब ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो मैं ज़रमीना को उससे कमरे में ले गई। फिर रात को उसके साथ ही उसके कमरे में सो गया। सब ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। मैं ज़रमीना को लेकर कमरे में चली गई, मगर ज़रमीना होश में ना थी। पता नहीं क्या बोले जा रही थी। मुझे उसकी कोई बात समझ नहीं आई। मैंने सोचा कि शायद डर गई है, सुबह तक ठीक हो जाए, मगर उस रात से लेकर अब तक उसकी तकलीफ़ ख़त्म ना हुई। जब सुबह हुई तो हमने उससे बात करने की कोशिश की। उसका कुछ पता नहीं कि हम कौन हैं, आपके क्या लगते हैं, क्योंकि जब हमने उससे बात करने के लिए उसका नाम लिया कि ज़रमीना बेटा तुम कैसी हो, उसने आगे से जवाब दिया, मुझे नज़र ना आना, हमारे तो खुद के होश उड़ गए, हम बहुत परेशान हुए। मैंने उससे कहा, ज़रमीना मैं तुम्हारी अम्मी हूँ। उसने कहा, मेरी कोई माँ नहीं, शामिर बहुत परेशान हूँ, जल्दी से डॉक्टर को बुला कर लाए। डॉक्टर ने कहा, अच्छा करें, इनको हस्पताल लेकर जाएं, इनके बारे में आप बता सकते हैं, इनको क्या हुआ है। शामिर और मैं ज़रमीना को लेकर हस्पताल गए। डॉक्टर से कहा, डॉक्टर साहिब पता नहीं हमारी बेटी को क्या हुआ है, ये हम सबको नहीं पहचान रही। डॉक्टर साहिब ज़रमीना को कमरे में ले गए, उसका इलाज किया। डॉक्टर ने ज़रमीना को देखा तो इनको मालूम हुआ कि इसका जहनी तवाज़ुन बिगड़ गया है, ये पागल हो गई है। कुछ देर के बाद मालूम हुआ। डॉक्टर कमरे से बाहर आए। शामिर ने डॉक्टर से पूछा कि मेरी बेटी कैसी है, मेरी बेटी को क्या हुआ है। डॉक्टर ने बताया कि किसी वजह से वो अपना जहनी तवाज़ुन खो बैठी है और पागल हो गई है। अब तो उसका इलाज मुमकिन नहीं है, आप इसे अपने घर साथ ले जा सकते हैं। हमने डॉक्टरों की जब ये बात सुनी तो हमारे भी पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई थी।
کیونکہ ہم لوگ بہت پریشان ہوئے تھے، اور پھر ہماری بیٹی تو بہت لائق اور ذہین تھی، پھر اچانک اس کے دماغ کو کیا ہوا کہ اس کی یہ حالت ہو گئی۔ اب زرمینہ کو لے کر گھر آئے۔ خالہ جان پوچھنے لگیں، زرمینہ اب ٹھیک ہے؟ شامیر اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ اتنے میں خالہ شامیر کے پاس آئی اور بولی، شامیر بیٹا تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ کیا بات ہے؟ سب ٹھیک تو ہے؟ زرمینہ کو کیا ہوا ہے؟ شامیر کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ شامیر نے روتے ہوئے خالہ کو بتایا کہ میری بیٹی پاگل ہو گئی ہے، ڈاکٹر بتا رہے ہیں کہ اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا ہے، ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ اس کا علاج ممکن نہیں، اب یہ ساری زندگی ایسے ہی رہے گی۔ خالہ نے شامیر کی بات سنی تو دھڑام سے زمین پر گری، گرتے ہی ان کی جان نکل گئی۔ شاید خالہ یہ صدمہ برداشت نہ کر پاتی، ہاں تو زرمینہ کی وجہ سے پہلے ہی پریشان تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے اچانک خالہ کی موت کا صدمہ بھی دے دیا۔ اس صدمے کی وجہ سے شامیر بہت پریشان تھے۔ کچھ دن تک شامیر کچھ نہ بولے، نہ ہی ٹھیک طرح سے شامیر نے کچھ کھایا پیا۔ میں نے ان سے کہا کہ اب آپ اپنے آپ کو سنبھالیں، کیونکہ اگر آپ کی طبیعت خراب ہوئی تو مجھے اور زرمینہ کو کون سنبھالے گا؟ آپ کے سوا ہمارا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ پہلے خالو چلے گئے، اب خالہ بھی چلی گئی۔ شامیر بولے کہ اس دنیا میں میرے لیے بھی کیا بچا ہے؟ میری بیٹی کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، میں کیا کروں؟ میں کیسے زندہ رہوں؟ میں نے شامیر سے کہا، آپ ایسی باتیں نہ کریں، مجھے بھی بہت ڈر لگ رہا ہے، لیکن آپ کو ہمت کرنا ہوگی۔ آپ اٹھ کر نہائیں، کپڑے تبدیل کریں اور تھوڑا بہت کچھ کھا لیں۔ زرمینہ نے بھی کچھ سے نہیں کھایا ہے۔ شامیر اٹھے، زرمینہ کے پاس جا کر بیٹھ گئے، اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، کہنے لگے، پتہ نہیں بیٹا تجھے کیا ہوا ہے، تو میری پیاری بیٹی تھی، اپنے منہ سے بتا بھی نہیں سکی کہ تجھ پر کیا گزری ہے کہ تیری یہ حالت ہو گئی۔ مجھ سے تیرا غم دیکھا نہیں جا رہا، پتہ نہیں میں کیا کروں کہ تم ٹھیک ہو جاؤ۔ میں نے شامیر کو حوصلہ دینے کی کوشش کی، مگر شامیر پھر بھی اس غم سے نہیں نکل پائے تھے۔ کچھ دن تک تو وہ ایسے ہی لیٹے رہے، آخر ایک دن دنیا سے بھی چل بسے، کیونکہ شامیر اپنی بیٹی کا غم برداشت نہ کر پائے۔ جتنے دن تک وہ زندہ رہے انہوں نے کچھ نہ کھایا، نہ کچھ پیا، نہ ہی کسی سے کوئی بات کی۔ وہ اپنا غم اپنے دل میں ہی لے کر اس دنیا سے چلے گئے۔ اب اس گھر میں اور میری پاگل بیٹی میں اور ہماری تنہائی برسنے لگی۔ اب میری بیٹی رات گئے تک اس پیپل کے درخت کے پاس بیٹھی رہتی، گھنٹوں گھنٹوں آسمان کو دیکھتی رہتی، مگر ایک پل کے لیے بھی ہماری آنکھوں میں نیند نہیں آتی۔ اب میں سوچتی ہوں کہ میں اکیلی رہ کر کیا کروں گی، کیسے اپنی پاگل بیٹی کو سنبھالوں گی۔ کچھ دن تو میں بھی بغیر کھائے پیے ہمت ہار کر بیٹھ گئی تھی، مگر پھر بعد میں نے سوچا ایسا کیسے چلے گا، کون ہی میری بیٹی کو سنبھالے گا۔ میں نے ہمت کر کے خود کو سنبھالا، سوچا اپنی بیٹی کا مرنے سے پہلے اپنا گھر بسا ہو، تاکہ کل کو مر بھی جاؤں تو کوئی اس کا ساتھ دینے والا ہو، اس دنیا میں موجود ہو۔ تم نے کافی لوگوں سے اپنی بیٹی کے رشتے کی بات کی، میں نے ان کو لالچ بھی دینے کی کوشش کی، کہا کہ میری اکلوتی بیٹی ہے، کافی زمینوں کی اکیلی مالک ہے، سو جو بھی اس سے شادی کرے گا وہ ان زمینوں کا مالک بن جائے گا۔ تو ایک دن شام کے وقت میری بیٹی زرمینہ کو دیکھنے کے لیے کچھ مہمان ہمارے گھر آئے۔ میں نے ان کو چائے پانی پوچھا، بعد میں انہوں نے کہا کہ آپ کی بیٹی بلاتی ہے۔ میں اٹھی، زرمینہ کو لے کر ان کے پاس آئی۔ جب انہوں نے زرمینہ کو دیکھا تو ہنسنے لگے، اس کا مذاق اڑانے لگے، کہنے لگے آپ کی بیٹی کا ذہنی توازن بھی بگڑ گیا، پاگل سے کون شادی کرتا ہے؟ آپ کی بیٹی اور آپ کون ہیں؟ آپ کس کی شادی کیوں کروانا چاہتے ہیں؟ میں نے ان لوگوں سے کہا نہیں، میری بیٹی شادی کے بعد ٹھیک ہو جائے گی۔ وہ لوگ ہنستے ہوئے اٹھ کر چلے گئے اور کہنے لگے دونوں ماں بیٹی پاگل ہیں۔ تو ایک دن میں زرمینہ کو لے کر اپنے ساتھ مزار پر بزرگ سے کہنے لگی، بابا میری بیٹی کے لیے دعا کرو، یہ ٹھیک ہو جائے، پھر کہیں اچھی جگہ اس کا رشتہ بھی ہو جائے، یہ ٹھیک ہو جائے، میں سکون سے مر سکوں۔ وہاں بیٹھے بیٹھے لوگ ہنسنے لگے اور کہنے لگے کیا کوئی پاگل بھی ٹھیک ہو سکتا ہے؟ میں جلدی سے زرمینہ کو لے کر گھر آ گئی، سوچنے لگی اللہ نے ہمیں کس مصیبت میں ڈال دیا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں، اس مشکل سے کیسے نکلوں۔ تھوڑے دن گزرے، ہمارے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی، میں نے جا کر دروازہ کھولا، ایک خوبرو نوجوان ہمارے دروازے پر کھڑا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا آپ کو کس سے ملنا ہے؟ کہنے لگا مجھے آپ سے ملنا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کو مجھ سے کیوں ملنا ہے؟ وہ کہنے لگا آپ مجھے اندر نہیں بلائیں گی، میں آپ کی بیٹی کا رشتہ لے کر آیا ہوں۔ میں نے جب اس کی یہ بات سنی تو میں بہت خوش ہوا۔
میں بہت خوش ہوئی، جلدی سے اسے اندر لے کر آئی، کمرے سے ایک کرسی اٹھا کر لائی۔ اس نے کہا کہ آپ کھڑے کیوں ہیں؟ وہ اس کرسی پر بیٹھ گئے، کہنے لگے تمہاری بیٹی جس کا تم رشتہ ڈھونڈ رہی ہو، میں اسی کے لیے رشتہ لے کر آئی ہوں۔ میں نے کہا میری بیٹی پاگل ہے، بھلا پاگل سے کون شادی کرنا چاہے گا؟ اور آپ کون ہیں؟ کہاں سے آئے ہیں؟ میری بیٹی کے ساتھ تو کوئی شادی نہیں کرنا چاہتا۔ وہ شخص بولا کہ میں آپ کی بیٹی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، اس لیے خود چل کر آپ کے گھر آیا ہوں۔ بس آپ کے سامنے گندگی کی ضرورت ہے۔ آپ چاہتی ہیں آپ کی بیٹی کی شادی ہو جائے تو آپ اپنی بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر دیں۔ اس کی یہ ساری باتیں سن کر میں ایک دم حیران رہ گئی۔ وہ بہت خوبصورت اور امیر لگتا تھا، پھر اسے میری بیٹی سے شادی کیوں کرنا تھی؟ پھر وہ کہنے لگا دراصل میں شہنشاہ جنات ہوں، شروع سے ہی نہیں آپ کی بیٹی کو پسند کرتا ہوں، اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں ایک دم ڈر گئی اور سہم گئی۔ وہ شہنشاہ جنات مجھ سے بولے آپ ڈر رہی ہیں، آپ اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے کرتی تو کہیں میں آپ کی بیٹی کو کوئی تکلیف نہ پہنچا دوں، مگر ایسا نہیں ہوگا، میں آپ کی بیٹی کو رانی بنا کر رکھوں گا، کیونکہ بڑے سالوں سے میں نے اس کا انتظار کیا ہے۔ کچھ دیر میں نے سوچا، پھر میں نے ہاں کر دی، اپنی بیٹی کا نکاح شہنشاہ جنات کے ساتھ کر دیا۔ جب میں اپنی بیٹی کو رخصت کرنے لگی تو شہنشاہ جنات نے مجھے ولیمے میں شرکت کرنے کی دعوت دی، کہا کہ میں کل آپ کے لیے سواری بھیجوں گا تو آپ آ جائیے گا۔ جنات کے شہنشاہ نے میری بیٹی کا ہاتھ پکڑا، پیپل کے درخت کی طرف چل پڑا۔ میں دیکھ کر حیران رہ گئی کہ یہ آیا دروازے کی طرف سے تھا، مگر اب اس طرف کیوں جا رہا ہے؟ تو میں ان دونوں کو جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے میری بیٹی اور شہنشاہ جنات پیپل کے درخت کے اندر کہیں غائب ہو گئے۔ یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں سوچتی رہی کہ یہ کیا معجزہ ہے۔ اگلے دن صبح چند لوگ سج دھج کر مجھے گھر سے لینے آئے اور مجھے کہنے لگے ہمیں شہنشاہ جنات نے آپ کو لینے کے لیے بھیجا ہے۔ میں چپ چاپ ان کے ساتھ چل دی۔ مجھے یہ لوگ لے کر کسی انجانی دنیا میں چلے گئے جو آج سے کئی سال پہلے میں نے خواب میں دیکھی تھی۔ بالکل ویسی ہی دنیا مجھے نظر آنے لگی۔ وہاں جا کر میں نے دیکھا میری بیٹی ملکہ بنی بیٹھی ہے۔ اس کے سر پر تاج کی بجائے انسانی کھوپڑیوں سے بنا خوفناک تاج ہے۔ گلے میں انسانوں کی کھوپڑیوں سے بنا ہار پہنا ہوا تھا۔ ہاتھ اور پاؤں زنجیروں سے جکڑے ہوئے تھے۔ اس کا پورا جسم زنجیروں سے جکڑا ہوا تھا۔ میری بیٹی بہت تکلیف میں تھی۔ شاہ جنات سے میں نے پوچھا تم تو کہہ رہے تھے میں تمہاری بیٹی کو رانی بنا کر رکھوں گا، اسے کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گا، اس کا کیا حال کر دیا تم نے؟ آخر اس کی غلطی کیا ہے؟ شہنشاہ جنات اپنی خوفناک آواز میں بولا میں شہنشاہ جنات ہوں، جس طرح چاہوں تمہاری بیٹی کو رکھوں گا، کیونکہ تم انسانوں کی ہمارے سامنے کوئی اوقات نہیں ہے۔ میں اس کے سامنے رونے لگی، التجا کرنے لگی کہ میری بیٹی کو اس قید سے رہا کر دے، مگر شہنشاہ جنات نے اسی وقت حکم دیا کہ ان دونوں ماں بیٹی کو اسی قید میں ڈال دیا جائے جہاں ان کی دنیا کے لوگ اور کچھ خوفناک انسان نما لوگ میری بیٹی کی طرف بڑھے۔ آج بھی ان کی شکل بھیانک تھی اور ان کے منہ سے خون رس رہا تھا جو میں نے کئی سال پہلے خواب میں دیکھا تھا۔ انہوں نے ہمیں وہاں بٹھایا اور لا کر بڑی بڑی سلاخوں کے پیچھے بند کر دیا جہاں کچھ عورتیں، بچے، بوڑھے پہلے سے ہی ان کی قید میں تھے اور رو رہے تھے کہ ہمیں چھوڑ دو، ہمیں یہاں سے باہر نکالو۔ تو مجھے اچانک یاد آیا کہ یہ تو بالکل وہی جگہ ہے جو مجھے اکثر رات کو نظر آیا کرتی ہے۔ تو میں نے لوگوں سے پوچھا کہ آپ لوگوں کو کس جرم میں یہاں قید کر رکھا ہوا ہے؟ تو وہ بولے ہمارا یہاں کوئی جرم نہیں، بس یہ جنات انسانوں کی دنیا سے اٹھا کر ہمیں یہاں لاتے ہیں، جب ان کا دل کرتا ہے ہمیں کاٹ کر ہمارا خون پیتے ہیں۔ ہماری بیٹی تو ہوش میں نہ تھی مگر ان کی باتیں سن کر رونے لگی، میں سوچنے لگی کہ پتہ نہیں اب کس دن میری اور میری بیٹی کی باری آ جائے گی اور یہ لوگ ہمیں بھی کاٹ کر کھا پی جائیں گے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔